بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں ویورز آپ خیریت سے ہوں گے اور آپ کے برڈز بھی خیریت سے ہوں گے۔ تو آج کی ویڈیو کا ٹاپک آپ نے دیکھا تھم نیل کے اندر کہ ہم مٹکی یا باکس جو ہے لگانے سے پہلے کچھ ٹپس میں آپ کو بتاؤں گا، اور یہ بہت بیسٹ ٹپس ہیں جس کے لیے جو ہے آپ کی جو پیئر ہیں ان کی جو بریڈنگ ہوگی بہت اچھی ہوگی، اور اس کے علاوہ جو انڈے بچے وغیرہ جو ہیں وہ بہت سیف رہیں گے، اور اس کے علاوہ بہت سارے ٹپس میں دوں گا جو آپ لوگوں کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ جو پرانے ہیں اس فیلڈ کے اندر ان لوگوں کو تو معلوم ہوگا اس کے بارے میں، اور جو آنے والے جو نیو ہیں فینسیئر جو ابھی اپنا سیزن سٹارٹ کرنا چاہ رہے ہیں، جو نیو نیو سیٹ اپ لگا رہے ہیں، نیو نیو شوق ہے جن کو برڈس وغیرہ کا، تو ان کے لیے بہت بہترین ٹپس ہیں۔ تو آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب کی نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں۔ اور میرا نام شہریار اور میرے چینل کا نام لو پیٹ ایس ہے۔ تو چلیں آج کی ویڈیو کا ہم آغاز کرتے ہیں۔ تو سب سے ہم بات کرتے ہیں سب سے پہلے باکس کے بارے میں۔ دیکھیں جیسا کہ باکس لگانے کا طریقہ، سب سے پہلے یہ ہے کہ باکس کو آپ لیں اور اس کو اچھے سے سرف سے دھوئیں، اور اس کو تقریباً جو ہے ایک دن کے لیے دھوپ میں سکھا دیں تاکہ جو ہے اس میں سے جو بھی ہے نا سارے جراثیم وغیرہ جو بھی ہے سب صاف ہو جائے، اور جب آپ کا جو باکس ہے وہ بالکل خشک ہو جائے تو اس کے علاوہ وہ جو کیڑے مارنے والی جو دوائی ہوتی ہے پاؤڈر فارم میں میڈیکل سے ملتی ہے ٹائیگر کمپنی کے نام سے، اور اس کے علاوہ ایک اور کمپنی ہے، تو آپ وہ لے لیں، اس کو اچھی طریقے سے چھڑک لیں۔ اور نیسٹنگ کے لیے سب سے بیسٹ طریقہ ہے تھوڑی نیسٹنگ چھوڑ دیں، وہ خود برڈس اپنے باکس میں لگائیں، تھوڑی نیسٹنگ جو ہے آپ اس کے اندر خود ڈال دیں، سیٹنگ سے لگا دیں۔ تقریباً ایک فٹ کی نیسٹنگ ہونی چاہیے جس سے جو ہے وہ آرام سے ایزیلی برڈس جو ہیں اپنی نیسٹنگ وغیرہ خود باقی سیٹ کریں گے، ان کی ایکٹیویٹی بھی ہو جائے گی اس بہانے۔ اور لو برڈز ہوں، اس کے علاوہ آسٹریلین پیروٹ ہو، تو یہ سب جو ہے انہی کا یہی طریقہ ہے۔ اور آپ دیکھ رہے ہیں ابھی سیزن اسٹارٹ ہو رہا ہے، تو آپ کے جو بچے جو ہیں جن پہ آپ محنت کر رہے ہیں کہ انڈے بچے ان کے بالکل اچھے ہوں اور زیادہ سے زیادہ گروتھ کریں، تو یہ سب سے پہلے آپ نے کرنا ہے۔ اور دوسری بات یہ کیج کو اپنے صاف ستھرا رکھیں گے، اور اس کے علاوہ سافٹ فوڈ دیں گے ان کو، اور اس کے علاوہ ان کو گرین جو ہے پتے وغیرہ دیں گے، اس کے علاوہ جتنے ہو گیا گرین سبزیوں کے پتے ہوتے ہیں وہ دے دیجیے گا، لوسن وغیرہ دیں ان کو۔ علاوہ آپ جو ہے ان کو سمندری جھاگ، سمندری نمک اور کیلشیم بلاک یہ دیے گا، اور اس کے علاوہ آپ کو ان کو بوائل انڈا کر کے کریش کر کے ان کو وہ دیے گا، تو یہ سب سے بہترین چیزیں ہیں۔ تو لہٰذا یہ کہ آپ ان ساری چیزوں کو فالو کریں، اور انشاءاللہ آپ کی بہت اچھی جو ہے بریڈنگ ہوگی۔ پھر انشاءاللہ نئی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اب تک کے لیے اللہ حافظ۔